السلام علیکم یا فاطمہ زہرا، السلام علیکم یا بنت محمد، آپ کی مظلومیت کائنات کا عظیم سانحہ ہے اور آپ کی تربت کی بے حرمتی عاشقان رسول و آل رسول کے دل چی رہی ہے۔ ہمارے بس میں ماتم و گریہ اور عزاداری ہے جو احتجاج ابدی و سرمدی ہے۔ یہی ہمارے محبوب قائد آقا موسوی کا درس ایمانی ہے اور اس درس کا عملی نمونہ اٹلی کے شہر وریزے میں دنیا نے دیکھا کہ ماتم و مجلس ہو رہی ہے اور سیدہ کی بارگاہ میں ہدیہ پیش کیا جا رہا ہے۔ توصیف حیدر، سکلین حیدر، سید مراد علی، سی خدیر علی، سید علی شہزاد نقوی نے عزائے بقی سے خطاب کیا اور سید اطرت امیر شاہ نے پروگرام کے انعقاد میں کلیدی کردار ادا کیا۔ وریضے میں دنیا کے سامنے ذکر محمد و آل محمد پیش کیا گیا اور دنیا کی توجہ خستہ حال قبور کی جانب مبذول کرائی گئی۔ مظلومہ محرومہ، مظلومہ محرومہ، مظلومہ محرومہ، مظلومہ محرومہ، مظلومہ سیدہ طاہرہ، محرومہ سیدہ طاہرہ، مظلومہ یا امام المنتظر الاجل الاجل، یا امام المنتظر الاجل الاجل۔ دنیا یاد رکھے کہ جنت الوقیع میں اور عصمۃ طہارت سے مضمون ہیں جن کے استقبال کے لیے خود اللہ کے رسول کھڑے ہو جایا کرتے تھے، ان کے ہاتھ چومتے تھے اور اپنی نشست پر بٹھاتے تھے۔ میرا سوال ہے کہ کائنات میں کوئی ایسی ہستی ہے جس کے احترام میں اللہ کے رسول ایسے تعظیم فرماتے تھے؟ کوئی نہیں، خاتون جنت صلی اللہ علیہ وسلم ہی ہیں۔ مزارات جنت البقیع اور جنت المولا کی عظمت گزشتہ کے لیے میں نے ساری زندگی جد و جہد کی ہے اور پوری قوم اور حلالی نسلیں اس جد و جہد کو امانت اور دیانت کے ساتھ جاری و ساری رکھیں گی۔ ہم نے ہمیشہ ظلم و بربریت کے خلاف اپنی جد و جہد جاری رکھنی ہے، اس سے پیچھے نہیں ہٹنا۔ ہم رہیں یا نہ رہیں، ہمارا یہ احتجاج تا ظہور امام مہدی علیہ السلام برقرار رہے گا۔ یوم انتہام جنت البقیع مظلومیت کا پلیٹ فارم آج نہیں تو کل سبھی اس میں شامل ہوگے۔ بقول شاہ، انقلاب جوش ملی آبادی، انسان کو بیدار تو لینے دو، ہر قوم پکارے گی ہمارے ہیں حسین۔ وسلام حق پایا زادان سید ازار، سلام اللہ علیہ آغا سید حامد شاہ مسلم۔ تعمیر کرو، تعمیر کرو، جنت البقیع تعمیر کرو۔ یا حسین، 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 یا حسین۔